نہیں آئی مجھے. یقیناً یہ تمام تقریبات جو ہو رہی ہیں جگہ جگہ ہمارے اسی صدی کے شاعر فیض کے حوالے سے, یہ سب آپ کے لیے ہیں, آپ کے اپریسیشن, آپ کے حوصلہ افزائی. آپ اگر ساتھ ہمارے ہیں تو یہ پروگرام یقیناً خوبصورت ہوگا اور زیادہ. ایک بار بھرپور تالیوں میں. اور اب ہمارے مہمان فنکار یہاں موجود ہوں گے اور امید ہے کہ آپ ان کے ساتھ خوب انجوائے کریں گے. اور وہ مہمان فنکار کراچی میں نہیں, حیدرآباد سے نہیں, بلکہ وہ آپ کے لیے بھرپور جوش اور گلبلے سے آئے ہیں اس سیلیبریشن میں ہمارے ساتھ لے کر انجوائے کرنے کے لیے. اور وہ ہیں لاہور سے آئے ہیں آپ کی بھرپور تالیوں میں لال انتہائی خوشی ہو رہی ہے اس عظیم شہر میں, اس ترقی پسند شہر میں آپ لوگوں کے ساتھ فیض کی یاد میں یہ جشن, یہ میلہ آپ کے ساتھ جو منا رہے ہیں, یقین جانے انتہائی خوشی ہو رہی ہے. ابھی جو گانا سن رہا تھا میں, اسی سے میں اپنی بات جو ہے آگے جاری رکھوں گا. بابا فرید کا کلام جو ہے وہ آپ کی خدمت میں پیش کروں گا. سب سے پہلے فریدا تریا تریا جا, پنجابی کا ہے. اور دیکھیں کلاسیکل موسیقی غزل گائکی کو سننے کا ایک طریقہ ہوتا ہے اور وہ یہ ہوتا ہے کہ آپ خاموشی سے بیٹھ کے سنیں. اور جو فوک گائکی کا طریقہ ہوتا ہے سننے کا, وہ طریقہ یہ ہوتا ہے کہ آپ مل کر ہمارے ساتھ جشن منائیں, آپ ناچیں, آپ گائیں ہمارے ساتھ مل کر. اس طرح بازو اٹھانے اور اس طرح بھنگڑا کرنا ہے ہمارے ساتھ مل کر. شکریہ. Thank you.
جاتا ہے مگر ہم اس کو تھوڑا تیز کر کے گئے کیونکہ نوجوان ناچنا بھی چاہتے ہیں کیوں جی آپ دیش پہ ناچے ذرا سنیں Thank you.